ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي علا فقهر وهزم ونصر وعلم وستر، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون، عيدكم مبارك ويومكم سعيد. البسوا الجديد واشكروا الله العزيز الحميد. تقبل الله منا ومنكم وبارك لكم في أعيادكم وأدام مسراتكم وأعانكم على ذكره وشكره وحسن عبادته، وجعل سعيكم مشكورا وذنبا مغفورا، وزادكم في عيدكم فرحة وبهجة وسرورا، وأعاده علينا وعليكم وعلى المسلمين جمعاء في صحة وسلامة وعافية. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ما أجمل صباح العيد، وما أسعد أهله الذين أتموا العدة وأخرجوا الفطرة وودعوا موسما عظيما وأودعوا فيه من حلل الطاعات وكريم الدعوات وصالح العبادات ما يسرهم أن يلقوه غدا برحمة الله وكرمه. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. افرحوا بعيدكم أفراحا كثيرة، فرحة بفضل الله ورحمته وكريم إنعامه ووافر عطائه، وفرحة بالهداية يوم أن ضل غيركم، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. فالحمد لله الذي عافانا وآوانا وكفانا وهدانا للإسلام، ولم يجعلنا نغدو إلى بيعة أو كنيسة أو نعكف على وثن أو نجسو لصنم
وإنما جعلنا برحمة منه وفضل من أمة مصطفات مجتبات مرحومة هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل يوم العيد يوم الأطفال يفيض علينا وعليهم بالفرح والبهجة وهو يوم الفقراء يلقاهم باليسر والسعة وهو يوم ذوي الأرحام يجمعهم على البر والصلة وهو يوم المسلمين يجمعهم على التسامح والتزابر وهو يوم الأصدقاء يجدد فيهم أباصر الحب ودواعي القرب وهو يوم النفوس الكريمة حين تتناسى أضغانها فتجتمع بعد اقتران وتتصافى بعد كدر وتتصافح بعد انقباض هو يوم من شعائر الإسلام يوم الفرح بفضل الله وتوفيقه لعبده للصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح بفطره وإذا لقي ربه فرح بصومه الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد والمسلم كما يتصل بربه عبادة وشكرا فإنما يتصل بخلقه محبة وإخاء ولطفا ومودة والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم فكونوا في عيدكم كما أمر مولاكم بعضكم أولياء بعض لتنالوا رحمة منه وفضلا تفقدوا إخوانكم وجيرانكم وقراباتكم وذوي أرحامكم ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته والصدقة على المسكين صدقة وعلى ذي الرحم سنتان صدقة وصلة جودوا بالقلوب الصافية والدعوات الصادقة والنوايا الصالحة فعلى قدر النوايا تكون العطايا إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم أمطر كذلك شآبيب رحمتك ورضوانك على خلفاء نبيك الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وعلى أهل بيت نبيك أزواجه الطاهرات الطيبات وبناته المحترمات المكرمات
رضوان الله تعالى عليهن أجمعين، وعلى جميع الصحابة من الأنصار والمهاجرين والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين، واجعلنا منهم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم أيد الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا معهم. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تعالى يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. چونکہ خطبہ عربی زبان میں ہوتا ہے اور عربی میں ہی خطبہ مسنون ہے، اور عربی زبان کا سمجھنا آپ کے لیے آسان نہیں ہے، اس لیے آج خطبے میں آپ سے کیا کہا گیا ہے تھوڑی دیر اور آپ سکون اور اطمینان سے تشریف رکھیں. بہت تھوڑے سے وقت میں انشاءاللہ خطبے کا مفہوم اور عید کا پیغام آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ سب کو اور آپ کے واسطے سے اور اس عیدگاہ بلال کے واسطے سے، یہاں کے ممبر سے، پوری دنیا کے تمام اہل اسلام کو بصمیم قلب عید کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ تعالی ہم کو اور آپ کو اور دنیا میں پھیلی ہوئی امت مسلمہ کو رمضان کی عبادتیں اور عید کی خوشیاں بار بار نصیب فرمائے، قبولیت کے ساتھ، عافیت کے ساتھ نصیب فرمائے. اس سے بڑا دنیا میں کوئی محروم نہیں ہے جس کو رمضان کا مہینہ ملے اور وہ اللہ کے پاس اپنی مغفرت نہ کرا لے. اللہ تعالیٰ رمضان المبارک کی ہماری ساری عبادتوں کو قبول فرمائے، اور اللہ اس عیدگاہ سے ہمیں اس طرح واپس کرے کہ ہم سب کو مغفرت کا پروانہ مل چکا ہو. میرے دوستو، عید ہمارا تیوہار ہے، اور کسی قوم کے تیوہار سے اس کی دینی اور اخلاقی حالت کا اندازہ ہوتا ہے. دنیا کے قوموں کے تیوہار کیسے ہوتے ہیں اس پر تبصرہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارا تیوہار کیسا ہے؟ ہماری دو عیدیں ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسلمانوں کی دو عیدیں، ہماری دو عیدیں دو اہم ترین عبادتوں سے جڑی ہوئی ہیں. آج کی عید، عید الفطر، عید الفطر رمضان کی عبادت سے جڑی ہوئی. پورے رمضان ہم نے اللہ کی خاطر روزہ رکھا، بھوکے رہے، پیاسے رہے، اپنی خواہشات کو قربان کیا. اب اللہ تعالیٰ نے جب ہمیں خوشی کا موقع عطا فرمایا، اور یہ خوشی کس بات کی ہے؟ خوشی اس بات کی ہے کہ اللہ نے ہم کو معافی کا پروانہ دیا، اللہ نے ہم کو اپنے آگے جھکنے کی عزت عطا فرمائی. جس طرح مخلوق کے در پر جھکنے سے بڑی کوئی ذلت نہیں، پروردگار عالم کے سامنے جھکنے سے بڑی کوئی عزت نہیں ہے. یہ بھی اللہ کا فضل ہے، یہ بھی اللہ کا توفیق ہے کہ اللہ کی توفیق ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں رمضان کے مبارک مہینے میں دوسرے دنوں سے زیادہ سجدوں کی توفیق عطا فرمائی، دوسرے دنوں سے زیادہ اپنا نام لینے کی توفیق عطا
فرمائی، اپنا کلام پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی، دوسرے دنوں کے مقابلے میں ہمیں زیادہ اللہ کو منانے کی کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائی۔ اللہ تعالیٰ نے ہم پر روزے اس لیے فرض فرمائے تاکہ ہم متقی بن جائیں، ہم روزے تو رکھ چکے، اللہ کرے کہ اب ہم زندگی بھر کے لیے متقی بھی بن جائیں۔ عید کی خوشی اصل میں اسی لیے ہے، عید کی خوشی کی یہ معنی نہیں ہے کہ رمضان میں جو پابندیاں لگی تھیں وہ ختم ہو گئیں اس لیے ہم بڑے خوش ہو رہے ہیں، نہیں، رمضان میں پابندیاں لگا کر اللہ نے ہمیں متقی بننے کا موقع عطا فرمایا، اس پر ہم خوش ہو رہے ہیں۔ رمضان میں اللہ نے ہمیں مزید اضافی عبادتیں کرنے کی توفیق عطا فرمائی، اس پر ہم خوش ہو رہے ہیں اور اس امید کے ساتھ خوش ہو رہے ہیں کہ اللہ نے ہماری ضرور مغفرت کی ہوگی۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، انا عند ظن عبدی بی، میرا بندہ مجھ سے جیسا گمان کرتا ہے میں اس کے ساتھ ویسے ہی معاملہ کرتا ہوں۔ ہمیں اللہ سے گمان ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری ضرور مغفرت فرمائیں گے، اللہ ہم کو جہنم سے بچائیں گے، اللہ ہم کو، آپ کو، تمام مردوں کو، عورتوں کو، سب کو جہنم سے بچا۔ رمضان کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ دیکھو تمہیں چند روزے نہیں رکھنا ہے، پورے مہینے روزے رکھنا ہے، وَلِتُكْمِلُ الْعِدَّةَ، تمہیں تعداد پوری کرنی ہے۔ مہینہ یا تو 29 کا ہوتا ہے یا 30 کا ہوتا ہے، چاند 29 کا نکلے یا 30 کا نکلے، مومن کی یہ نیت تو نہیں ہوتی کہ میں اس مہینے 29 روزے رکھوں گا یا 30 روزے رکھوں گا، جتنے دن کا مہینہ ہوگا میں روزے رکھوں گا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کے یہاں اجر ہمیشہ 30 کا ملتا ہے۔ اس رمضان میں آپ نے 29 روزے رکھے لیکن اجر اللہ تعالیٰ 30 کا عطا فرمائے۔ آگے اللہ نے فرمایا، وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَىٰ مَا هَدَاكُمْ، اللہ تعالیٰ جس طرح یہ چاہتے ہیں کہ تم رمضان کے دنوں کی گنتی پوری کرو، تمام دنوں میں روزہ رکھو، اسی طرح اللہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو اللہ نے تم کو اتنی بڑی نعمت دی ہدایت کی، اس نعمت پر تم اللہ کی بڑائی بیان کرو۔ یہی ہے اللہ تعالیٰ کا حکم، وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَىٰ مَا هَدَاكُمْ، جس کا ہم عملی اظہار کرتے ہیں اور جس کے اظہار کا طریقہ ہم کو سکھایا امام الانبیاء سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور ہم عیدگاہ آتے ہوئے اور عیدگاہ سے جاتے ہوئے اللہ کی بڑائی کے نعرے لگاتے ہیں، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد، اللہ بڑے ہیں، اللہ بڑے ہیں، اللہ سب سے بڑے ہیں، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اللہ ہی سب سے بڑے ہیں، تمام تعریفوں کے حقدار اللہ ہیں۔ ہم زبان سے تو اللہ کی بڑائی بیان کر لیتے ہیں، اللہ چاہتے ہیں کہ اللہ کی یہ بڑائی ہمارے دل میں بھی اتر جائے۔ 30 دن روزے اسی لیے تو رکھائے گئے ہیں، 30 دن ہم کو بھوکا پیاسا اسی لیے تو رکھا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھوکا پیاسا نہیں رکھنا چاہتے، اللہ تعالیٰ اس بھوک و پیاس کے ذریعے، روزے کے اس عمل کے ذریعے ہمارے دل میں اپنی بڑائی اتارنا چاہتے۔ آج آپ تمام حضرات ناشتہ کر کے آئے ہیں، رمضان کے پورے مہینے میں کوئی صبح ناشتے کا تصور کر سکتا تھا؟ کیوں، روزانہ آپ ناشتہ نہیں کرتے تھے، آج آپ نے ناشتہ کیا۔ رمضان کے مہینے میں کوئی کھا لیتا تو گنہگار ہوتا، اور آج کوئی کھانے سے انکار کرے تو گنہگار ہوتا۔ یہ ہے اللہ کی بڑائی، اللہ بڑے ہیں، ہم بندے ہیں، اللہ ہمارے رب ہیں، جو اللہ حکم دیں گے وہ ہم کریں گے۔ اللہ کرے کہ ہم یہ بڑائی ہمارے دل میں اتر جائے، یہ بڑائی ہماری پوری زندگی میں آ جائے، اسی کا نام تقوی ہے، اسی کا نام اللہ کی خشیت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں کہ یہ بڑائی صرف زبان پر نہ رہے، اور یہ بڑائی صرف عید کے دن نہ رہے، یہ بڑائی ہمارے دلوں میں اتر جائے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ خوشی کا موقع عطا فرمایا، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی ان خوشیوں میں دوسروں کو بھی شریک کریں، ہم اپنے دلوں کو پاک و صاف کریں، ہم اپنے رشتہ داروں سے ملاقاتیں کریں، اپنی خوشی میں ان کو شریک کریں، ان کی خوشیوں میں ہم شریک ہوں۔ اگر کسی سے ناراضگی ہے تو اس ناراضگی کو ختم کریں، اور صرف رشتہ داروں کو نہیں، اس موقع پر اپنے پڑوسیوں کو دیکھیں، اپنے دور قریب کے رشتہ داروں کو دیکھیں، اپنے محلے والوں کو دیکھیں، اگر کوئی ضرورت مند ہے اس کو بھی اپنی خوشیوں میں شریک کریں، یتیموں کو، مسکینوں کو، فقیروں کو، ضرورت مندوں کو، مسافروں کو، سب کو اپنی خوشیوں میں شریک کریں، اپنے دلوں کو بڑا کریں۔
اللہ تعالیٰ بہت وسیع ہیں، اللہ تعالیٰ کے خزانے بہت بڑے ہیں، اللہ بہت معاف کرنے والے ہیں، اللہ اپنے ایسے بندوں اور بندیوں کو بہت پسند کرتے ہیں جن کے دل بڑے ہوتے ہیں، جو دوسروں کو معاف کر دیتے ہیں، جو دوسروں کی غلطیوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں، جو جھڑکنے والوں کو سینے سے لگاتے ہیں، جو گالیاں دینے والوں کو دعائیں دیتے ہیں۔ یہی تو اسوہ اور نمونہ ہے ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ اس لیے ہمیں اپنی خوشیوں میں دوسروں کو بھی شریک کرنا چاہیے، ضرورت مندوں کو بھی شریک کرنا چاہیے، اپنے محلے پڑوس کے جو پریشان حال لوگ ہیں، جو یتیم ہیں، جو غریب ہیں، جو بیوائیں ہیں، ان کو بھی اپنی خوشیوں میں شریک کریں، ان کی بھی ضرورتوں کا خیال کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو اپنے مسلمان بھائی کی ضرورت پوری کرتا ہے، اس کے مانگے بغیر اللہ اس کی ضرورت پوری کرتا ہے۔ یہ اپنی ضرورتیں پوری کرنے کا نسخہ ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس اپنی دعائیں قبول کرانے کا نسخہ ہے۔ ہم دوسروں کی ضرورتیں پوری کرنے میں لگ جائیں، ہم دوسروں کی مدد کرنے میں لگ جائیں، ہم دوسروں کے کام بنانے میں لگ جائیں، ہماری ضرورتیں اللہ تعالیٰ ہمارے مانگے بغیر عطا فرمائے۔ بس میرے دوستو، عید کے دن بہت لمبا چوڑا بیان اچھا نہیں لگتا۔ میں نے تقریباً اس خطبے کا جو عربی میں میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا، خلاصہ پیش کر دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے رمضان میں روزے رکھائے تاکہ ہم متقی بن جائیں۔ روزے تو ہم نے رکھ لیے، اب پورا سال بتلائے گا کہ ہم متقی بنے یا نہیں بنے۔ زندگی کس کی کتنی بڑی ہے کچھ پتہ نہیں۔ کتنے ایسے تھے جو رمضان کا انتظار کر رہے تھے، انہیں رمضان نہیں ملا۔ کتنے ایسے تھے جنہوں نے رمضان میں ہمارے ساتھ روزے رکھنے شروع کیے، ہمارے ساتھ تراویح پڑھنی شروع کی، لیکن ان کو عید نہیں ملی۔ درمیان میں اللہ تعالیٰ نے اٹھا لیا، اور بڑے خوش نصیب ہیں وہ مرد، وہ عورتیں، وہ تمام ایمان والے۔ جانا تو دنیا سے سب کو ہے جن کو اللہ نے رمضان میں بلایا، لیکن چلے گئے نا وہ۔ ہم کب چلے جائیں گے ہمیں معلوم نہیں۔ اس لیے آج اس عیدگاہ سے یہ نیت کر کے اٹھیں، اللہ آپ نے ہم کو روزے رکھنے کا حکم دیا تھا تاکہ ہم متقی بن جائیں، اللہ ہم نے روزہ رکھ لیا، ہم متقی بننے کی نیت کر رہے ہیں، آپ بنا دیجئے۔ ہم آپ سے عہد کر رہے ہیں کوئی ایسا کام نہیں کریں گے جو تقوی کے خلاف۔ ہم آپ سے عہد کر رہے ہیں، اللہ ایک مرتبہ سب نیت کر لیں، اللہ ہم آپ سے عہد کر رہے ہیں اب جان بوجھ کر کوئی گناہ نہیں کریں گے، اب قصد اور ارادے کے ساتھ آپ کی نافرمانی نہیں کریں گے، اب جان بوجھ کر کوئی کام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف نہیں کریں گے۔ اللہ دھوکے میں ہو جائے، انجانے میں ہو جائے، غلطی سے ہو جائے، پھر معافی مانگ لیں گے، اللہ آپ ہمیں معاف کر دیجئے گا۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، اللہ اگر ہم سے بھول چوک ہو جائے تو ہمیں معاف کر دیجئے گا۔ ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا، اللہ جیسے ہم سے پہلے والوں پر ناراض ہو کر آپ نے بڑے بوجھ ڈال دیے تھے، ہم بہت کمزور ہیں، اتنا بوجھ اٹھانے کے قابل نہیں ہیں، اللہ ہم پر ایسا کوئی بوجھ نہ ڈالیے۔ ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به، اللہ کسی ایسے امتحان میں نہ ڈالیے گا جو ہماری طاقت سے بڑھ کر ہو۔ واعف عنا، اللہ ہمیں معاف کر دیجئے گا۔ واغفر لنا، اللہ ہماری مغفرت فرما دیجئے۔ انت مولانا، اللہ آپ ہی تو ہمارا کام بنانے والے ہیں، آپ ہی تو ہمارے کارساز ہیں۔ فانصرنا علی القوم الکافرین، اللہ جتنے آپ کے نافرمان ہیں، جتنے آپ کے دشمن ہیں، اور وہ ہم کو کوئی نقصان پہنچانا چاہیں، وہ ہم کو مٹانا چاہیں، برباد کرنا چاہیں، تو اللہ ان کے مقابلے میں آپ ہی ہماری مدد فرمائیے گا۔ بس اللہ تعالیٰ سے ہم اس عہد کے ساتھ واپس جائیں، اللہ ہم یہاں سے تقوی کی نیت لے کر کے جا رہے ہیں۔ اللہ ہم نے اپنی زبان سے کہا، ایک مرتبہ کہیں سب لوگ، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ اللہ آپ نے حکم دیا ولی تکبر اللہ، زور سے اللہ کی بڑائی بیان کرو۔ اللہ ہم نے اپنی زبان سے آپ کی بڑائی بیان کر لی، اللہ اپنی یہ بڑائی ہمارے دلوں میں اتار دیجئے، ہماری زندگی میں اتار دیجئے، ہمارے کردار میں اتار دیجئے، ہمارے اعمال میں اتار دیجئے، ہمارے اخلاق میں اتار دیجئے، ہماری معاشرت میں اتار دیجئے، ہمارے لین دین میں اتار دیجئے، ہماری بول چال میں، ہماری چال ڈھال میں، اللہ پوری زندگی میں اپنی بڑائی اتار دیجئے۔ اللہ مجھے بھی توفیق دے، آپ کو بھی توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ وفرمانا سبحان ربی العلی الاعلی الوہاب، اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔
ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. پروردگار عالم ہم سب آپ کے عاجز اور کمزور بندے ہیں، ہمارے حال پر رحم فرمائیے اللہ، ہمارے روزے قبول فرمائیے، ہماری نمازیں قبول فرمائیے، تراویح قبول فرمائیے، ذکر و تلاوت قبول فرمائیے، رمضان میں مانگی ہوئی تمام دعائیں قبول فرمائیے اللہ. اس عید کے بابرکت دن کو پوری دنیا کے لیے خوشی کا دن بنا دیجئے، پوری انسانیت کے لیے خوشی کا موقع بنا دیجئے اللہ. اللہ پوری دنیا میں عموماً اور ہمارے ملک میں خصوصاً مظلوموں کی مدد فرمائیے اللہ. ظالموں سے ظلم کی طاقت چھین لیجئے اللہ، ظالموں سے ظلم کی طاقت چھین لیجئے اللہ. ان کو بھی ہدایت دے دیجئے، ان کو بھی ظلم سے توبہ نصیب فرما دیجئے، ان کو بھی نیکیوں کی توفیق عطا فرما دیجئے. اور اللہ کمزوروں کی اور مظلوموں کی مدد فرمائی اللہ. جو ہمارے مہمان آئے، ان کی جو خدمات آئیں ہمارے سامنے، اللہ ساری خدمات کو قبول فرمائیے. دنیا اور آخرت کے دکھ درد سے اللہ ہماری بھی حفاظت فرمائیے، ان کی بھی حفاظت فرمائیے اللہ. اپنی محبت و معرفت ہمیں بھی عطا فرمائیے، ان کو بھی عطا فرمائیے اللہ. اچھے لوگوں کو منتخب کرا دیجئے اللہ، آنے والے موقع میں اچھے لوگوں کو منتخب کرا دیجئے اللہ. جو آپ کی نگاہوں میں برے ہیں، ان کے ہاتھوں سے طاقت واپس لے لیجئے. جو آپ کی نظر میں اچھے ہوں، ان کے ہاتھ میں طاقت دے دیجئے، ان کے ہاتھ میں اقتدار دے دیجئے اللہ. اب تک ہم نے جتنی دعائیں مانگی ان سب کو قبول فرمائیے، آئندہ جو مانگیں گے ان کو بھی قبول فرمائیے اللہ. رمضان کے محروم سے بڑا کوئی محروم نہیں ہے اللہ، ہمیں محروم نہ فرمائیے اللہ. ہماری مغفرت فرما دیجئے اللہ، ہمیں اپنا بنا لیجئے اللہ. اس عیدگاہ سے اس طرح ہمیں واپس کیجئے کہ آپ فرشتوں سے فرمائیں میں نے اپنے ان تمام بندوں کی مغفرت کر دی. جو بندیاں ہماری، جو بہنیں مائیں گھروں میں ہیں، آپ کو یاد کر رہی ہیں اللہ، ان کی بھی مغفرت فرما دیجئے اللہ. چھوٹوں کی، بڑوں کی، بوڑھوں کی، عورتوں کی، مردوں کی، بچوں کی، جوانوں کی اللہ سب کی مغفرت فرما دیجئے اللہ. سب کے دین دنیا کے کام بنا دیجئے، اٹکے ہوئے کام بنا دیجئے، الجھے ہوئے کام سلجھا دیجئے اللہ. جو بچے بچیاں بے قصور جیلوں میں بند ہیں، مقدمات میں ماخوذ ہیں اللہ، محض اپنے فضل و کرم سے عافیت کے ساتھ ان کی رہائی کا انتظام فرما دیجئے اللہ. عافیت کے ساتھ ان کی رہائی کا انتظام فرما دیجئے اللہ. جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرمائیے. جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما دیجئے. جو مقروض ہیں ان کا قرض ادا کرا دیجئے اللہ. جو بے روزگار ہیں ان کو حلال و پاکیزہ روزگار عطا فرمائیے اللہ. جو بے اولاد ہیں ان کو نیک و صالح اولاد عطا فرمائیے. جو اولاد والے ہیں ان کی اولادوں کو نیک و کار بنائیے، اطاعت گزار و فرما بردار بنائیے اللہ. ہمارے نوجوانوں کی نگاہوں کو پاک کر دیجئے، خیالات کو پاک کر دیجئے اللہ. پاکیزہ زندگی عطا فرمائیے، تقوی والی زندگی عطا فرمائیے اللہ. ہمیں دوسروں کے کام آنے والا بنا دیجئے، انسانوں کی خدمت کرنے والا بنا دیجئے اللہ. ہمیں انسانوں کو آپ سے جوڑنے کی توفیق عطا فرمائیے اللہ. سب کے دل کی آنکھیں کھول دیجئے، سب کو حقیقت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیے اللہ. سب کو اپنی محبت و معرفت نصیب فرمائیے اللہ. جس کے دل میں جو بھی جائز تمنا اور مراد ہے، محض اپنے فضل و کرم سے اسے پورا فرما دیجئے اللہ. دور قریب جن لوگوں نے بھی دعاؤں کے لیے کہا یا ان کو ہم سے اچھی توقعات ہیں، اپنے فضل و کرم سے ان کی توقعات سے بڑھ کر انہیں عطا فرمائیے اللہ. ہمیں بار بار رمضان کی عبادتیں نصیب فرمائیے، عید کی خوشیاں نصیب فرمائیے اللہ. جس طرح رمضان کے پورے مہینے کو ہم نے تقوی کے ساتھ گزارا، آپ کا کہنا مان کر گزارا، آپ کی نافرمانیوں سے ہم بچتے رہے اور آپ نے ہمیں انعام میں عید کی خوشیاں عطا فرمائی اللہ. ہماری پوری زندگی کو رمضان جیسی بنا دیجئے اور ہماری موت کے دن کو عید سے زیادہ خوشیوں کا دن بنا دیجئے اللہ. ہماری موت کے دن کو عید سے زیادہ خوشیوں والا دن عطا فرما دیجئے اللہ. اچھی زندگی، اچھی موت، اچھا انجام نصیب فرمائیے. بری زندگی، بری موت، برے انجام سے حفاظت فرمائیے اللہ. دلوں کو اپنی محبت سے اور اپنی معرفت سے بھر دیجئے. ہمارے انگ انگ سے، رومے رومے سے اپنا ذکر جاری فرمائیے. ایک پل کی غفلت سے بھی ہماری حفاظت فرمائیے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.